बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा और तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। अपने आज के इंट्रोडक्शन टू मैनेजमेंट के लेक्चर में हम आज शुरू कर रहे हैं चैप्टर नंबर 5, जिसमें हम पढ़ेंगे मैनेजिंग सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड एथिक्स। तो पहले हम जो डिस्कस करेंगे सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और उसके बाद एथिक्स हैं कि कैसे मैनेजर्स अपने इन्वायरमेंट में एथिक्स को इंट्रोड्यूस करवाते हैं और अपने एम्प्लॉयज़ को ये मेक श्योर करते हैं कि वो एथिकली स्ट्रांग हों। और उससे पहले जो हम पढ़ेंगे सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा। आज का जो लर्निंग आउटकम है वो ये है कि सबसे पहले तो हमने ये जानना है कि सोशली रिस्पॉन्सिबल होना है क्या, और कौन से फैक्टर्स हैं जो कि उनके डिसीजंस पे असर डालते हैं। और एक्सप्लेन करना है हमने ग्रीन मैनेजमेंट को। अक्सर आपने कॉन्सेप्ट सुना होगा गो ग्रीन। तो हमने ये देखना है कि मैनेजमेंट में ग्रीन मैनेजमेंट क्या चीज़ है, और जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कैसे गो ग्रीन होती है, वो कैसे ग्रीन मैनेजमेंट को इस्तेमाल करती है। डिस्कशन क्या होगी, वो फैक्टर्स जो कि एथिकल और अनएथिकल बिहेवियर की वजह बनते हैं। और फिर हम डिस्क्राइब करेंगे मैनेजमेंट का रोल कि वो कितना इनकरेज करती है किसी के एथिकल बिहेवियर को, अच्छे बिहेवियर को, या कितना वो नापसंद करती है किसी के बुरे बिहेवियर को। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है। और एक और डिस्कशन जो हमने करनी है वो ये है कि करंट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी और एथिकल इश्यूज क्या है। तो आज हम बात शुरू करते हैं इसके ऊपर। सबसे पहली जो चीज़ है, फ्रॉम ऑब्लिगेशन टू रिस्पॉन्सिवनेस टू रिस्पॉन्सिबिलिटी। तीन बातों पे हम बात करेंगे, ऑब्लिगेशन पे, रिस्पॉन्सिवनेस पे, और फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी पे। ऑब्लिगेशन होते हैं हमारा फर्ज। मतलब अगर एक ऑर्गेनाइजेशन है तो उसकी कोई ऑब्लिगेशन है, उसका कुछ फर्ज है। वो कुछ कवानीन के अंदर रहते हुए, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस को देखते हुए वो अपने बिजनेस, अपने गोल को अचीव करते हैं। और वो अपने जो उनके मुनाफा है, जो उनका प्रॉफिट है, जो उनका रेवेन्यू है, उसको वो हासिल करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। तो अगर हम कहें कि सोशल ऑब्लिगेशन है क्या, द ऑब्लिगेशन ऑफ अ बिजनेस टू मीट टू मीट इट्स इकोनॉमिक एंड लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड नथिंग मोर। यानी बस वो यही काम करेंगे। अगर एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसने फॉर एग्जांपल कार्स बनानी है, तो वो कार्स बनाएगी, अच्छी क्वालिटी की बनाएगी, रूल्स पर अमल करेगी, उस जिस मुल्क में वो ऑर्गेनाइजेशन है उनकी पॉलिसीज पर अमल करेगी, और बस। यानी इससे ज्यादा वो काम नहीं। और इसका मकसद क्या है, उनका काम ही कार्स बनाना था, उनका काम ही मैक्सिमम रेवेन्यू जनरेट करना था। तो वो लोग अपनी सोशल ऑब्लिगेशन, जो उनकी सोसाइटी का फर्ज है, बस वो उसी को पूरा कर रहे हैं, उससे आगे नहीं देखते। लेकिन इसके बरक्स एक और कॉन्सेप्ट है सोशल रिस्पॉन्सिवनेस का। ये क्या चीज है, when a firm engages in social actions in response to some popular social need। हर सोसाइटी के अंदर मुख्तलिफ तरह की ज़रूरियात होती हैं। मिसाल के तौर पे कोई एक सोसाइटी है जिसको साफ पानी चाहिए, तो ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है, वो उस नीड को रिस्पॉन्स करती है कि चलिए जी हम इनके लिए एक वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगा देते हैं, उसके ऊपर हमारी कंपनी का बोर्ड आ जाएगा, एक तरह से मशहूरी भी है, प्लस हम सोशल जो नीड्स है उनको हम पूरा करने की कोशिश करते हैं। तो एक दरमियाना रास्ता है कि वो अपना काम भी कर रहे हैं, यानी ऑब्लिगेशन तो पूरी कर रहे हैं, प्लस वो क्या कर रहे हैं कि वो फर्म ने अपने आप को इंगेज कर लिया है सोशल एक्शन। कुछ ऐसी ज़रूरी है, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ किसी जगह पे पार्क नहीं है, तो कोई कंपनी कहती है ठीक है जी हम ये जगह लेते हैं, हम यहाँ पे पार्क बना देंगे। तो लिहाजा अब वो कंपनी अपने आप को रिस्पॉन्ड कर रही है उन नीड्स को जो कि उसके इर्द गिर्द जिस जगह पे वो मौजूद है, उधर के लोगों की, उधर की सोसाइटी की ज़रूरत है। और अगर इससे एक स्टेप और आगे जाए तो वो बन जाता है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी। कि एक ऑर्गेनाइजेशन यूँ सोचना शुरू करती है कि ये वो सेंसिटिव होती है कि नहीं मुझे सोसाइटी के लिए कुछ करना है, यानी ये आगे है। तो देखिए ज़रा, अब बिजनेस इंटेंशन बियॉन्ड इट्स लीगल एंड इकोनॉमिक ऑब्लिगेशन, सिर्फ पैसा कमाना और कानून पे अमल करना नहीं, उससे आगे की बात है। और क्या करना है, टू डू द राइट थिंग्स एंड एक्ट इन वेज दैट आर गुड फॉर द सोसाइटी। तो वो अपनी जिम्मेदारी बना लेते हैं कि हमने सोसाइटी की बेटरमेंट के लिए, सोसाइटी की भलाई के लिए हमने कुछ करना है। तो देखिए हमें तीन लेवल्स नजर आने शुरू हुए। सोशल ऑब्लिगेशन, जहां पर वो ऑर्गेनाइजेशन अपने गोल्स, अपने पैसे कमाने, अपने काम, अपने रूल्स को पूरा करने के अलावा कुछ नहीं कर रही। सोशल रिस्पॉन्सिवनेस,
جب کبھی ضرورت ہوتی ہے تو وہ کمپنی اس سوسائٹی کی نیڈس کو پورا کرتی ہے. اور میں اس میں ایک مثال دے سکتا ہوں. جیسے کہ جب زلزلہ آیا 2 سال پہلے، تو بہت ساری کمپنیز جو میں نے نوٹ کیا کہ انہوں نے اپنی اپنی پروڈکٹس کو وہاں پر بھجوا، لائک جو لوگ واٹر پیک کر رہے تھے، بوٹل بنا کے اس کو پیک کر کے بیچتے تھے، انہوں نے ہزاروں بوتلیں پانی کی وہاں پر بھیج دی. اسی طرح سے جو کوئی کسی فوڈ آئٹم میں تھے، تو ہوتا کیا ہے، وہ کمپنی اس موقع پر رسپونڈ کر جاتی ہے، وہ اس ضرورت کو پورا کرتی ہے. اور رسپانسبلٹی کی جب آپ بات کرتے ہیں، تو ہمارے یہاں بہت سی کمپنیز ہیں جو کہ نادار بچوں کو، جو کہ پیسے نہیں ہوتے، پڑھ نہیں سکتے، وہ بچوں کو پڑھاتی ہیں. اور اس کی بہت اچھی مثالیں آپ کی بک کے اندر موجود ہے، جس میں انہوں نے ایک چیز بتائی کہ ایک ایسا برانڈ جو کہ شاید اتنا اس وقت نامور نہیں تھا، لیکن اس کے اونر نے ایک طریقہ سوچا لوگوں کی خدمت کرنے کا. اس نے کہا کہ یار بہت وہ شو کا ایک وہ تھا، جوتے بنانے کی ایک پوری وہ تھی، بیچنے کی، سوری. تو اس نے کہا کہ ہمارے ارد گرد اتنے لوگ ہیں، اتنے بچے ہیں جو کہ جوتوں کے بغیر ہیں. تو اس نے ایک سلوگن دیا، اس نے کہا کہ آپ ایک جوڑا جوتوں کا خریدیے اور میں اسی کے بدلے میں ایک بچے کو، ایک انسان کو ایک جوڑا جوتوں کا مفت دوں گا. تو یہ ایک ایسی اس نے رسپانسبلٹی بنائی اور ویلفیئر کا کام شروع کیا کہ وہ کہتا ہے کہ اس کی جو پروڈکٹ کی جو سیل تھی وہ کئی گنا ہائی ہو گئی. ہائی کیسے ہوئی، اونچی کیسے ہوئی؟ کہ وہ لوگ جو کہ سوچ رہے تھے کہ یہ بندہ ایک اچھا کام کر رہا ہے. تو کہتا ہے بچوں نے بھی جوتے، بچوں کے جوتے بکنے شروع ہوئے، ٹین ایجرز کے بکنے شروع ہوئے، ان سے بڑوں کے بکنے شروع ہوئے. تو وہ بتاتا ہے کہ جو اس نے رسپانسبلٹی لی تھی، ایک طرف تو اس نے ایک نیکی کی، سوسائٹی کے لیے اچھائی کی، دوسری طرف اس کی کمپنی کو یہ فائدہ ہوا کہ لوگوں نے اس کو پسند کیا، اس کے اس ایکٹ کو، اس رسپانسبلٹی کو لینے کو، اور لوگوں نے وہاں سے شاپنگ یا جوتے خریدنا زیادہ کر دیے. لہٰذا ہمیں پتا چلا کہ جو کمپنی صرف obligation پوری کر رہی ہوتی ہیں، وہ بس عوام میں یا سوسائٹی میں اتنی وہ نہیں ہوتی. جو رسپونڈ کرتی ہیں کسی بھی ضرورت کے وقت، زلزلہ ہے، سیلاب ہے، کچھ اور ہے، وہ بھی. اور جنہوں نے اپنی رسپانسبلٹی بنا لی ہے کہ ہم لوگ چیزوں کو ٹھیک کریں گے، سوسائٹی کو بے شک کئی سال لگ جائیں لیکن ہم بہتر کریں گے، تو وہ پسند کیے جاتے ہیں. اب ذرا دیکھیے میनेجمنٹ کے کچھ ویوز ہوتے ہیں اسی سوشل بیٹرمنٹ کے حوالے سے، سوشل ایکٹیویٹیز کے حوالے سے. تو ایک ویو کہلاتا ہے کلاسیکل ویو، یعنی پرانا ویو جس کی مینجمنٹ چلتی تھی. تو وہ کہتے ہیں مینجمنٹس اونلی سوشل ریسپانسبلٹی از ٹو میکسیمائز پروفٹ. یہ بڑے مزے کی بات ہے کہ وہ کہتے ہیں پرانے ویو میں، کلاسیکل ویو میں یہ تھا کہ مینجمنٹ کہتی تھی کہ ہماری جو بیسک جو ہمارا رول ہے، جو ہماری ذمہ داری ہے صرف، وہ یہ ہے کہ ہم اپنے پروفٹ کو بڑھائیں، ہم اپنے منافع کو زیادہ سے زیادہ کریں. ٹو کریٹ اے فائنینشیل ریٹرن، ہمارے پاس جو منافع ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہو کر آئے. بائی آپریٹنگ دا بزنس ان دا بیسٹ انٹرسٹ آف دا اسٹاک ہولڈر، اونر آف دا کارپوریشن. جن لوگوں، جو میری آرگنائزیشن کے اسٹاک ہولڈرز ہیں، حصے دار ہیں، جن کو منافع جاتا ہے، ان تمام لوگوں کی بھلائی کے لیے میں کاروبار کو اس طریقے سے کروں کہ پروفٹ زیادہ سے زیادہ ہو. تو یہ کلاسیکل ویو تھا. اور اس میں ایک چیز تھی، وہ کہتے تھے، یعنی یہ ویو کہتا تھا کہ ایکسپینڈنگ دا فرمز ریسورسز اور ڈوئنگ سوشل گڈ، یعنی معاشرے کی بھلائی کے لیے اگر ہم اپنے فرم کے ریسورسز، وسائل کو استعمال کریں گے، it unjustifiably increases cost that lower profits to the owners and raises prices to the consumer. تو کہتے تھے کہ اگر آپ اپنا پیسے، اپنے ریسورسز کو فلاح کے کاموں پہ لگانا شروع کر دیں گے، تو الٹیمیٹلی آپ کے پروفٹ کم ہونا شروع ہو جائے گا، آپ کی چیزوں کی قیمت بڑھے گی. لیکن آپ دیکھیے کہ ابھی تھوڑی دیر کا ہم دیکھیں گے کہ نہیں، جو کمپنیز سوشل گڈ کے لیے کام کر رہی ہیں، سوشل بیٹرمنٹ کے لیے کام کر رہی ہیں، آپ نوٹ کریں گے کہ ان کو لوگ پسند کرتے ہیں اور ان سے پھر بزنس کرنا بھی پسند کرتے ہیں. تو ان کا ریٹرن یا ان کا جو پروفٹ ہے وہ خود بخود ہائی ہوتا ہے. تو ذرا ہم دیکھتے ہیں کلاسیکل ویو یہی تھا کہ آپ رولز کے اندر رہتے ہوئے اچھی چیزیں بنائیے اور خوب منافع کمائیے، یہ تھا. ٹھیک ہے. اب ذرا دیکھیے سوشیو اکنامک ویو ایک اور ہے، جس میں سوسائٹی اور اکنامک، یعنی سوسائٹی بھی اور پروفٹ بھی دونوں بات کرتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں، یہ ویو یہ کہتا ہے مینجمنٹ سوشل رسپانسبلٹی گوز بیونڈ میکنگ پروفٹ. کیا مطلب؟ کہ جو مینجمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے وہ
प्रॉफिट कमाने से आगे चली जाती है, टू इंक्लूड प्रोटेक्टिंग एंड इम्प्रूविंग सोसाइटीज वेलफेयर। कैसे आगे चली जाती है कि सिर्फ हमने पैसा ही नहीं कमाना, हमने प्रॉफिट ही नहीं बनाना, हमने उससे कई कदम आगे जाके सोसाइटी को इम्प्रूव करना है। तो ये सोशियो इकोनॉमिक व्यू ऑफ अ मैनेजर होता है, जो हमें ये सोचवाता है कि आप जरूर मुनाफा कमाइए, लेकिन आपका जो जिम्मेदारी है वो मुनाफा कमाने से आगे ये भी है कि आप सोसाइटी के लिए कुछ बेहतरी करें। तो अब वो एक बात कहते हैं कि जो बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, कॉरपोरेशंस हैं, दीज आर नॉट इंडिपेंडेंट एंटिटीज, ये इंडिपेंडेंट नहीं है, बल्कि जिस सोसाइटी में ये बनी हुई हैं, काम कर रही हैं, ये उनका एक बहुत अहम हिस्सा है, ये जुड़ी हुई है, इंटीग्रेटेड है। तो हम क्या कहेंगे, कॉरपोरेशंस आर नॉट इंडिपेंडेंट एंटिटीज रिस्पॉन्सिबल ओनली टू स्टॉक होल्डर्स। ये ऐसे इदारे, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है जो कि सोसाइटी से कटी हुई है और इनकी सिर्फ एक ही जिम्मेदारी है कि जिनके शेयर्स हैं, जिनके स्टॉक्स हैं, उनको मुनाफा पहुंचाया जाए। थर्ड पॉइंट देखिएगा, firms have a moral responsibility, इखलाकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, टू लार्जर सोसाइटी, जो हमारी सोसाइटी हमारे इर्द गिर्द मौजूद है, उसके लिए हम जिम्मेदार हैं, टू बिकम इन्वॉल्व इन सोशल, लीगल एंड पॉलिटिकल इश्यूज, कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन हिस्सा ले सोसाइटी की बेहतरी के लिए, कानून के लिए और पॉलिटिकल इश्यूज के लिए। जहां पर आप पॉजिटिव रोल प्ले कर सकते हैं, आपकी ऑर्गेनाइजेशन ये रोल प्ले करे। आपकी बुक में एक बड़ी मजेदार मिसाल है कि एक गवर्नमेंट ने एक रूल पास किया कि आप गाड़ी चलाते, अब तो ये बहुत कॉमन है, मैं बता रहा हूँ इस बुक के हवाले से, कि आप गाड़ी चलाते हुए मोबाइल यूज ना करें। तो एक कार बनाने की फर्म ने फौरी तौर पे उस स्लोगन को अपनाया और उसने कहा कि आप गाड़ी चलाते हुए मत यूज करें। तो पूछा गया कि आप तो कार्स बना रहे हैं, आपका इससे क्या ताल्लुक है? तो उनकी मैनेजमेंट ने जवाब दिया कि यकीनन हम गाड़ियां बना रहे हैं, लेकिन हम ये भी समझते हैं कि जो लोगों की हिफाजत है वो भी हमारी जिम्मेदारी है, और हम उनको ये अवेयरनेस देना चाहते हैं, उनको बताना चाहते हैं कि आपका जो चंद सेकंड्स के लिए आपकी जो मेन स्क्रीन है जहाँ से आप लोग बाहर गाड़ी को चलाकर देख रहे हैं, उसमें से आपकी नज़र हट के अगर मोबाइल पर आती है तो एक्सीडेंट्स का नंबर बढ़ जाता है। तो उस कंपनी ने इस चीज़ को अडॉप्ट किया, और क्योंकि ये सही चीज़ थी तो लोगों ने उस कंपनी को अप्रिशिएट करना शुरू किया कि अब गवर्नमेंट की पॉलिसी में, गवर्नमेंट के रूल्स में आपने अपना भी हिस्सा डाला है। अब देखिए कोई पैसे नहीं खर्च हुए, यकीनन उस कैंपेन के ऊपर हुए जो कि उन्होंने इश्तिहार वगैरह दिए कि आप ना यूज करें मोबाइल, लेकिन इसको लोगों ने पॉजिटिव लिया। और ये क्या सोशियो इकोनॉमिक व्यू क्या है, टू डू द राइट थिंग्स, जो चीज़ें अच्छी हैं मुआशरे के लिए, लोगों के लिए, इवन अभी हम पढ़ेंगे एनवायरनमेंट के लिए, तो ऑर्गेनाइजेशंस को उसमें हिस्सा लेना चाहिए। अभी आप एक बहुत मज़ेदार सी चीज़ सोचेंगे जो सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन के स्टेक होल्डर्स के साथ है, कि हमारे सॉफ्टवेयर हाउसेज में आप नोट कीजिए, उन लोगों ने जगह बनाई होती है और वो उसके अंदर ही अपने बंदों को रिफ्रेश करने के लिए टेबल टेनिस के टेबल्स लगे होते हैं, बैडमिंटन के नेट्स लगे होते हैं, और वो बच्चे वहीं पर काम भी कर रहे होते हैं। फिर एक नारा लगाते हैं ब्रेक का, सारे बाहर आ जाते हैं और आके खेलना शुरू करते हैं आधे घंटे बाद जाके। फिर वो बैठ जाते हैं, कहीं पे जिम्स छोटे छोटे से बना दिए गए हैं। तो किया क्या जा रहा है कि ये उन लोगों की जो उसके अपने अंदर की, सोसाइटी के लिए नहीं है, ख्याल रखिएगा, लेकिन जो उनके अपने अंदर है उनकी वेलफेयर के काम भी ऑर्गेनाइजेशंस कर रही होती है। अब जरा देखिए, ये एक एग्जिबिट है, एक चार्ट आपको दिया गया है, आर्ग्यूमेंट्स फॉर एंड अगेंस्ट द सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब इसमें दो तरह के मैनेजर्स होते हैं, एक कहते हैं कि जी हमें हिस्सा लेना चाहिए सोशल वेलफेयर में, और एक कहते हैं हमें बिल्कुल हिस्सा नहीं लेना चाहिए। इसका मतलब है हमारे पास दो तरह के आर्ग्यूमेंट्स बनेंगे, एक हमारे पास फॉर का आर्ग्यूमेंट होगा, एक अगेंस्ट का। अगर मैं फॉर की बात करूं तो पहली चीज है पब्लिक एक्सपेक्टेशन। वो ये कहते हैं कि नॉर्मली पब्लिक देख रही होती है चीजों को, और जब वो देखती है कि कोई कंपनी किसी सोसाइटी के लिए कोई अच्छा काम कर रही है, तो इनफैक्ट वो बिजनेस बढ़ना शुरू होता है। लोगों का ओपिनियन, एक्सपेक्टेशन जब पूरी होती है ना, कि ये वाली, मैं कह रहा हूँ जनाब, कोई कोल्ड ड्रिंक है एक्स वाई जी हमारे मुल्क में, और उन्होंने कहा कि जी हम एक काम करेंगे कि हम जिन बच्चों के पास स्कूलिंग के पैसे नहीं है उनके लिए हम या तो फीस देंगे या हम उनके लिए स्कूल बना देंगे। तो फौरन क्या होगा, पब्लिक की एक्सपेक्टेशंस पूरी होंगी, पब्लिक का ओपिनियन जो है ना
وہ سپورٹ کرنا شروع کر دے گا بزنس کو، اور ہوگا کیا کہ اب ان کو بزنس زیادہ ملنا شروع ہو جائے گا، ان کی ایکسپیکٹیشنز پوری ہو رہی ہیں، ان کا اوپینین پازیٹیو ہو رہا ہے۔ نیکسٹ دیکھیے، لانگ رن پروفٹ، یہ بڑی مزیدار بات ہے کہ نارملی ہم یہ کہتے ہیں کہ نقصان ہوگا، لیکن یہ دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں کہ جب بھی کبھی آپ سوشلی رسپانسیبل بنتے ہیں اور ایسی کمپنی بن جاتے ہیں جو کہ سوسائٹی کی بہتری کے کام کر رہی ہو، تو نارملی ان کے جو پروفٹ ہے، ان کا جو بزنس ہے، وہ لانگ رن میں گرو کرتا چلا جاتا ہے، بڑھتا چلا جاتا ہے۔ بات وہی ہے کہ وہ کمپنیز جو کہ لوگوں کو خوش کر رہی ہیں، سوسائٹی کو خوش کر رہی ہیں، لوگ ان سے بزنس کر کے خوش ہوتے ہیں، تو لہٰذا لانگ رن پروفٹ بھی انہی لوگوں کے حصے میں آتا ہے۔ ایتھیکل obligation کو دیکھ لیں، نارملی ہم کہتے ہیں کہ کیونکہ ایک آرگنائزیشن ہے جو کہ کچھ کام کر رہی ہے پروفٹ کمانے کے لیے، تو اس کی ایک obligation، اس کی ایک ڈیوٹی، اس کی ذمہ داری، اس کا ایک فرض یہ بھی ہے کہ وہ اپنی سوسائٹی کی بہتری کے لیے کام کرے۔ تو بزنس شوڈ بی سوشلی responsible because responsible actions are the right things to do۔ تو ایک اچھا کام اگر آپ کر رہے ہیں تو یہ بھی آپ کے لیے بہتر ہے۔ نیکسٹ، پبلک امیج۔ اب ایک اور چیز کیا ہے، اگر ایک کمپنی ہے اور وہ کوئی اچھے کام کر رہی ہے تو آہستہ آہستہ اس کا امیج بنتے بنتے بہترین ہو جاتا ہے۔ تو اس کا جو پبلک امیج ہے وہ ایک، ہم اب ایک ایکس وائی زی کوئی بھی کمپنی ہو، اگر میں چیریٹی آرگنائزیشنز کی بات کروں تو آپ ای ڈی صاحب پر اگر نظر ڈالتے ہیں تو آپ کو فوراً پتہ چلتا ہے کہ ہاں وہ بندہ کام کر رہا تھا، اور دو کہ وہ تھا ہی سوسائٹی کے لیے، یعنی وہ کوئی اور آرگنائزیشن نہیں تھی۔ لیکن آپ اس کی ذرا امیج بلڈنگ کے اوپر دیکھیے کہ ایک ٹائم آیا کہ جب بھی کوئی ڈیزاسٹر ہوتا تھا تو فوراً نظریں ای ڈی صاحب کی طرف، گورنمنٹ سے پہلے ای ڈی صاحب پر جایا کرتی تھی۔ تو دیر از سم تھنگ کہ اگر کوئی آرگنائزیشن ہو جو اپنے، وہ جناب جوتے بنا رہی ہو، وہ گاڑیاں بنا رہی ہو، وہ ریفریجریٹرز بنا رہی ہو، وہ کمپیوٹرز بنا رہی ہو، لیکن اگر وہ سوسائٹی کی بہتری کے لیے کوئی کام کرنا چاہے گی، کچھ کام کر کے دکھائے گی، تو اس کا جو پبلک امیج ہے وہ بہتر ہو جائے گا۔ نیکسٹ دیکھیے، بیٹر انوائرمنٹ، اس کا تعلق گو گرین سے ہے، ابھی ہم اس کو بعد میں پڑھیں گے لیکن پہلے آپ اس کو یہاں پر سمجھ لیجئے۔ نارملی جو ہمارے پاس انوائرمنٹل ایشوز ہیں نا، آرگنائزیشنز اس کے اندر بھی اپنا رول پلے کر سکتی ہیں، وہ انوالو ہو سکتی ہے ایسے کاموں کے اندر جو کہ سوشل ایشوز ہیں along with the environment۔ تو آپ کی سوسائٹی کی انوائرمنٹ کو بہتر کرنے کے لیے وہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ اور میں نے اس میں پڑھا ایک بڑی مزیدار چیز، ایون درخت لگانے کی پوری پوری کیمپینز چلائی جاتی ہیں، آرگنائزیشن کہتی ہیں ٹھیک ہے جی، ہم اتنے ہزار پودے، اتنے لاکھ پودے اس سیزن میں لگائیں گے، اور وہ انفیکٹ آپ کی انوائرمنٹ اور سوسائٹی کو افیکٹ ڈالنا شروع کرتے ہیں۔ نیکسٹ دیکھ لیجئے، ڈسکریجمنٹ آف فردر گورنمنٹل ریگولیشن۔ اب آپ ایک بات سمجھیں، اگر ایک آرگنائزیشن یا کئی آرگنائزیشن جو کہ بڑا بڑا بزنس کر رہی ہیں، تو اگر وہ خود رسپانسیبل ہو جائیں، چیزوں کو اچھا کرنے لگیں، تو گورنمنٹ کے ریگولیشنز کی ضرورت کم ہو جائے گی، بہت اس کو وہ نہیں کرنا پڑے گا، کیونکہ بہت سارے بڑی بڑی آرگنائزیشن گورنمنٹ کی ہیلپ کر رہی ہیں سوشل ویلفیئر میں، انوائرمنٹل بیٹرمنٹ میں، تو لہٰذا یہاں پہ بھی ایک فائدہ نظر آتا ہے۔ اب دیکھیے، بیلنس آف رسپانسبلٹی اینڈ پاور، یہ بڑا اہم ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو بڑی بڑی آرگنائزیشنز ہیں ان میں طاقت بہت ہوتی ہے، ان کے ریسورسز بہت ہوتے ہیں، تو کہتے ہیں ان کو بیلنس کرنے کے لیے ان پہ ذمہ داری ڈالنی چاہیے۔ جیسے ہم کبھی کہتے ہیں نا کہ اگر آپ کسی بھی اینٹی کو بہت زیادہ طاقت دیتے ہیں تو بے قابو ہو جاتے ہیں۔ کبھی ہم پولیس کی مثال دیتے ہیں کہ کیونکہ ان کو رائٹ زیادہ دے دیے گئے، لہٰذا اب یہ مس مینج کر رہے ہیں چیزوں کو، اپنی اس پاور کو غلط استعمال کر رہے ہیں۔ تو نوٹ کیجئے یہاں پر بھی ہے کہ آپ نے بیلنس کرنا ہے پاور اور رسپانسبلٹی کو۔ جب کوئی آرگنائزیشن ایسی رسپانسبلٹی لے گی تو اس کے پاس طاقت تو ہوگی، لیکن وہ اچھے کاموں میں، اچھی سوسائٹی کی بہتری میں اپنی اس طاقت کو استعمال کرے گی، تو ایک اچھا بیلنس بن جائے گا۔ اسٹاک ہولڈر انٹرسٹ، ذرا غور کیجئے گا، جن لوگوں نے میری آرگنائزیشن کے اندر پیسے لگائے ہوئے ہیں، مجھ سے منافع چاہ رہے ہیں، تو جب میرا بزنس امپروو کرے گا، جب لوگ مجھے پسند کریں گے، بزنس بڑھنا شروع ہوگا، تو یاد رکھیے کہ اسٹاک ہولڈرز یا شیئر ہولڈرز کا انٹرسٹ مجھ میں اور بڑھے گا کہ یار یہ کمپنی کے تو پروفٹس بڑھنے شروع ہو گئے ہیں۔ اور بعض ایسے بھی شیئر ہولڈرز ہوتے ہیں جو خود سوشل ویلفیئر میں حصہ لینا پسند کرتے ہیں۔ تو پہلی چیز تو ہے کہ جب پروفٹ بڑھیں گے تو آپ کا انٹرسٹ جو ہوگا آپ کے شیئر ہولڈر کا وہ بڑھنا شروع ہوگا۔
اور دوسرا ایسے شیئر ہولڈر بھی آپ کی طرف آنا شروع کریں گے جو خود بھی شوق رکھتے ہیں کہ سوسائٹی کی یا آپ کے معاشرے کی بہتری ہو۔ نیکسٹ دیکھیے ذرا، پوزیشن آف ریسورسز۔ ایک اور چیز، جو بڑی بڑی کمپنیز ہیں ان کے پاس بہت ریسورسز ہیں ان ٹرمز آف منی، پیسہ۔ جو ہمارے یہاں صرف کولڈ ڈرنکس بیچتے ہیں، صرف وہ اربوں ڈالرز کما کر جاتے ہیں۔ تو لہٰذا اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر یہ اپنے ریسورسز کو تھوڑا سا پاکستان کے ڈفرینٹ مسائل کے مختلف مسائل کے لیے استعمال کریں، تعلیم کے لیے استعمال کریں، کہیں پہ پارکس کے لیے استعمال کریں، کہیں پہ کوئی اور چیز کو بہتر کرنا چاہیں، تو یہ لوگ اپنے ان ریسورسز کو بڑا اچھا استعمال کر سکتے ہیں۔ پلس میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں، کوئی کنسٹرکشن کمپنی ہے، اس کے پاس بے شمار بڑی بڑی یہ مشینری ہے، تو وہ اپنی مشینری کو ڈیڈیکیٹ کر سکتی ہے آفٹر ایوری 3 منتھس، آفٹر ایوری 6 منتھس، یا کبھی کبھی ایسا بھی کہ چھوٹا موٹا کوئی سڑک ٹوٹی ہوئی ہے، کہیں پہ کوئی اور کام ہے، تو یہ اپنی مشینری بھجوا سکتے ہیں۔ ابھی اگر آپ غور کریں تو ہمارے یہاں پہ ایک دو اینٹیز مجھے نظر آ رہی ہیں، کبھی وہ فائر بریگیڈ اپنی بھیج دیتی ہے، کبھی وہ اپنے جو یہ ڈینگی کے اسپرے والی مشین ہے یہ دیکھیے، تو وہ اپنے لیے ایک اچھا نام کما رہی ہیں کہ لک وی آر ڈوئنگ سم تھنگ فار دا سوسائٹی۔ تو یہ ایک اہم چیز ہے کہ آپ کے جو ریسورسز آپ نے رکھے ہوئے ہیں وہ آپ ایک اچھے کام کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اور ذرا یہ دیکھیے، سپیورٹی آف پریونشن اوور کیورز، یہ بڑی مزے کی بات ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ آپ بجائے اس کے کہ سوسائٹی کے مسائل کو بڑھنے دیں اور وہ ایک دن بن جائیں، تو بہتر یہ ہے کہ آپ کی آرگنائزیشن ساتھ ساتھ سوسائٹی کے معاشرے کے مسائل کو حل کرتی رہے، ان کو ٹھیک کرتی رہے۔ لہٰذا آپ جو ہے پریونشن کر رہے ہیں، آپ چیزوں کو خراب ہونے سے پریونٹ کر رہے ہیں، سڑکوں کو ٹوٹنے سے بچا رہے ہیں، پارکوں کو خراب ہونے سے، درختوں کو کٹنے سے روک رہے ہیں۔ اگر آپ یہ سب کام کرتے ہیں تو آپ کا سوسائٹی اتنے برے حالات میں جائے گی ہی نہیں کہ ان کا تباہ ہو گئی۔ لیکن اگر آرگنائزیشن اپنا رول پلے نہیں کریں گی تو ڈیفینیٹلی آہستہ آہستہ سوسائٹی کی حالت خراب ہوتی جائے گی، اور پھر وہ ایک ایسی اسٹیٹ میں آ جائے گی کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ تو لہٰذا اس نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ آپ نے پریونشن کا خیال رکھنا ہے، آپ نے کوشش کرنی ہے چیزیں ساتھ ساتھ ٹھیک ہوتی رہے۔ اب اگر دیکھا جائے تو اس کے اگینسٹ کیا ہے، مخالفت میں جو لوگ ہمیں پوائنٹس دیتے ہیں وہ کیا کیا ہے۔ نمبر ون، وائلیشن آف پروفٹ میکسیمائزیشن۔ مینیجر ہمیں کہتا ہے دیکھیے جی بات سنیں، جو آرگنائزیشن بنائی تھی اس کا کام پیسے کمانا، تو اگر اب ہمیں یہ کہیں گے کہ ہم پیسہ کہیں اور لگائیں، ریسورسز کہیں اور لگائیں، بندے کہیں اور لگائیں، ٹائم کہیں اور لگائیں، تو یہ ہمارے اس پہلے رول کی کہ ہم نے پروفٹ کو میکسیمائز کرنا ہے، یہ اس کو وائلیٹ کر رہا ہے، لہٰذا یہ ہمارے حق میں بہتر نہیں ہے، وی آر اگینسٹ اٹ۔ نیکسٹ دیکھیے، ڈائلوشن آف پرپس، ایک اور چیز، وہ کہتے ہیں ہمارا پرپس کیا تھا، ہمارا پرپس تھا اچھی پروڈکٹ بنانا، یوزر کو دینا، پیسہ لینا، لیکن اگر ہمیں کسی اور راستے پہ ڈالیں گے تو ڈائلیوٹ ہو جائے گا، دھندلا جائے گا، کم ہو جائے گا ہمارا مین مقصد، یعنی اوپر والی بات سے یہ مل رہا ہے۔ تو لہٰذا اب غور کیجئے، وہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ پرسو کرتے ہیں سوشل گولز کو تو یہ ڈائلیوٹ کر دیتا ہے بزنس پرائمری پرپس، جو ہمارا بیسک پرپس تھا پیسہ کمانا، یہ اس کو تھوڑا سا دھندلا دے گا، اس کو ہلکا کر دے گا۔ نیکسٹ دیکھیے ذرا، کاسٹ، موسٹ سوشلی ریسپانسبل ایکشنز ڈو ناٹ کور دیئر کاسٹ اینڈ سم ون مسٹ پے دوز کاسٹ۔ اب وہ کہتے ہیں کہ جو ہم سوشل ورک کر رہے ہیں یہ کاسٹ ہمارے بزنس سے کہیں سے نہیں ہے، تو یہ جو پیسے ہیں یہ کون دے گا؟ کیونکہ دیکھیے اگر یہ پیسہ بزنس سے نکلے گا تو وہی والی بات، کہانی وہیں پہ رکی ہوئی ہے کلاسیکل ویو پہ، پروفٹ کم ہو جائے گا، تو یہ پیسہ کس نے پے کرنا ہے جو ہم سوسائٹی کی بہتری کے لیے لگائیں گے؟ تو وہ یہاں پہ یہی والی بات کر رہا ہے کہ جو بھی آپ سوشل رسپانسبل، آپ کہتے ہیں جی ہم 100 بچوں کا اسکالرشپ دیں گے، تو کہتے ہیں پیسہ کہاں سے آئے گا؟ آپ 4 اسکول مینٹین کریں گے، پیسہ کہاں سے آئے گا؟ تو یہ ان کا ایک پوائنٹ ہمیشہ ہوتا ہے۔ پھر کیا ہے، ٹو مچ پاور، یہ ایک پازیٹیو بات ہے جو کہ بہت مزیدار ہے، کہ وہ ہم نے یہاں پر کہا تھا کہ پاور اور اس کا بیلنس بن جاتا ہے، کہتے ہیں نہیں ایسا نہیں ہوتا۔ یہ کہتے ہیں کہ کسی بھی آرگنائزیشن کی اپنی طاقت تو پہلے ہی ہوتی ہے، اور پھر جب وہ سوسائٹی میں پاپولر ہو جائے اور وہاں کے بڑے بڑے لوگوں کو بھی خرید لے یا ان کی نظروں میں اچھی بن جائے تو یہ پاور ان لمیٹڈ ہو جاتی ہے، پھر وہ آرگنائزیشن جو ہے نا وہ ایک اسٹیٹ بن جاتی ہے جو کہتے ہیں جی میں تو اپنی بات منواؤں گی۔ تو لہٰذا ایسی آرگنائزیشن جن کے پاس پہلے ہی پاور ہو اور وہ سوشل گولز کی وجہ سے مزید پاور، معاشرے کے بڑے بڑے لوگوں کو گیدر کر لیں،
अपना दोस्त बना लें, उनके कॉन्टेक्ट्स को इस्तेमाल करें, तो उसके बाद फिर वो ऑर्गेनाइजेशन एक जिन बन जाती है। तो इसके ऊपर अक्सर डिबेट होती है टू मच पावर के ऊपर। फिर इसके लिए रूल्स रेगुलेशंस होते हैं कि हम ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जिससे हमें यूं फील हो कि हम लोगों की ताकत को अपने अंदर ला रहे हैं। हम प्रॉफिट के लिए लोगों को बिजनेस के साथ चलेंगे, लेकिन हम उनको किसी नाजायज काम या किसी गलत बात के लिए उनके कॉन्टेक्ट, उनकी पावर, उनके डेजिग्नेशंस को इस्तेमाल नहीं। नेक्स्ट देखिए वो क्या कहते हैं, लैक ऑफ स्किल्स। वो कहते हैं कि हर ऑर्गेनाइजेशन के पास सोशल वेलफेयर के कामों के लिए स्किल्स नहीं होते, ऐसे बंदे नहीं होते, बाज़ ऐसे रिसोर्सेज भी नहीं होते। तो इसका बड़ा कॉमन सा एक जवाब दिया जाता है कि अगर आपके पास रिसोर्सेज नहीं है, अगर आपके पास स्किल्स या महारत नहीं है, तो आप किसी और ऐसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ हैंडशेक कर लेते हैं, किसी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन, किसी एनजीओ के साथ हाथ मिला लेते हैं जिनके पास स्किल्स और रिसोर्सेज होते हैं, और आप उनको अपना शेयर दे देते हैं कि ठीक है, हम अपने तमाम प्रॉफिट का 1% आपको देंगे। देखिए 1% बड़ी छोटी चीज लगता है, लेकिन जब ये अरबों डॉलर्स की बात होनी शुरू है, लाखों डॉलर्स की, तो ख्याल रखिएगा फिर ये बहुत बड़ा अमाउंट होता है 1%। तो अगर आप 1% भी डेडिकेट कर दें और उस ऑर्गेनाइजेशन को दें, तो वो ऑर्गेनाइजेशन बेहतर तरीके से आपके तरफ से वो जो सोशल वेलफेयर है उसका काम कर सकती है। और लास्ट देखिएगा, लैक ऑफ अकाउंटेबिलिटी। अब बाज लोग ये कहते हैं कि इनफैक्ट जब हम लोग ये सारे काम कर रहे होते हैं सोशल वेलफेयर के, तो इसमें कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। जबकि मैं आपको बताऊं, जो ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम कर रही होती हैं, उनका इसकी मद का पैसा अलग जरूर होता है, लेकिन उस तमाम के ऊपर वही रूल्स होते हैं, अकाउंटेबिलिटी होती है। कोई मैनेजर अपनी मर्जी से अपने इलाके में वेलफेयर का काम नहीं शुरू कर सकता। पूरा एक बोर्ड होता है जो बैठ के डिसाइड करता है हमने किस इलाके को कवर करना है। फिर जब पैसा होता है, वो पैसा भी उस बोर्ड की मर्जी से जाता है और डिसाइड किया जाता है कितना पैसा इस साल लगेगा, अगले साल कितना लगेगा। और जब पैसा खर्च होता है तो ऑडिटर्स उसका ऑडिट करते हैं। तो लिहाजा कोई चीज ऐसी नहीं है जिसको आप मैनेज ना कर पाए। एवरीथिंग इज मैनेजेबल और आप वो कर रहे होते हैं। तो ये हमारे पास एक एग्जिबिट था, एक चार्ट था, एक इमेज था, जो हमें दोनों क्लासिकल व्यू वाले भी और सोशियो इकोनॉमिक व्यू वाले मैनेजर्स का भी पॉइंट ऑफ व्यू बताते हैं, जिसका हमने अभी देखा। अब जरा देखिए, जो मैंने आपसे बात की थी कि हमें ग्रीन मैनेजमेंट एंड सस्टेनेबिलिटी को देखना है। ये ग्रीन मैनेजमेंट होती क्या है, कैसे हम सस्टेन करते हैं अपने बिजनेस को, उसको जारी रखते हैं, उसको अच्छा रखते हैं। तो पहली चीज देखिए, सोशल स्क्रीनिंग। इसका क्या कॉन्सेप्ट है, अप्लाइंग सोशल क्राइटेरिया और स्क्रीन्स टू इन्वेस्टमेंट डिसीजंस। हम कर क्या रहे होते हैं, हम ऐसे डिसाइड करते हैं चीजों को, हम ऐसे काम कर रहे होते हैं जिससे सोसाइटी को भी बेहतरी मिले, सोसाइटी में इम्प्रूवमेंट आए। मिसाल के तौर पे अ, आपकी बुक के अंदर मौजूद है कि कोका कोला ने एक बात कही। उन्होंने कहा कि हम इन्वायरमेंट के साथ फ्रेंडली होना चाहते हैं। तो जो हमारे वेंडिंग मशीन है, यानी वो मशीन जिनमें जब हम कॉइन या पैसे डालते हैं तो वो हमें कोका कोला का केन बाहर निकाल देती है। तो वो मशीन जो है, जो वो गैस रिलीज करती थी, वो कार्बन डाइऑक्साइड थी, और जो कि बहुत ज्यादा डेंजरस थी, और इनकी मशीनें लाखों की तादाद में थी। तो उन्होंने एक प्रॉमिस किया, उन्होंने कहा कि हम 2015 तक, 2015 तक हम कोशिश करेंगे कि हम अपनी मशीनों को, ज्यादा से ज्यादा मशीनों को नया कर दें, और उनका मैकेनिज्म ऐसा बना दें कि वो हमें कार्बन डाइऑक्साइड जैसी खतरनाक गैस रिलीज ना करें, और उसके बजाय कम डेंजरस गैस, यानी जो कि इंसानों के लिए फ्रेंडली हो, इन्वायरमेंट के लिए फ्रेंडली हो, हम वो ऐसी मशीनें लगाएं। और फिर मैं भी प्रेस रिलीज देख रहा था कि 2014 में कोका कोला ने खुद अपना प्रेस रिलीज जारी किया, और उन्होंने कहा कि हमने अपना 1 मिलियन मशीन चेंज की है। यानी 2014 में वो 10 लाखवीं मशीन चेंज कर रहे थे। तो इसमें उन्होंने बताया कि हम इस तरीके से हम अपनी चीजों को बेहतर कर रहे हैं, और हम मशीन्स के जरिए इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो जाएंगे। आपने अक्सर इश्तेहार देखा होगा कि ये फ्रिज जो है या ये एयर कंडीशनर जो है, ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली है, ये इन्वायरमेंट को नुकसान नहीं पहुंचाता। यानी जो गैसेस इससे रिलीज होती हैं, वो इन्वायरमेंट के लिए उतनी ज्यादा नुकसानदेह नहीं है जितने ट्रेडिशनल हमारी इन्वायरमेंट थी। तो जरा नोट कीजिए, ग्रीन मैनेजमेंट है क्या,
Managers consider the impact of their organization on the natural environment. कुदरती जो हमारी वो है, तो आप नोट कीजिए, पहली चीज सोशल स्क्रीनिंग थी कि हमने सोशल क्राइटेरिया पे डिफाइन करना था। तो एक मिसाल ये थी कि एक जगह पर एक कंपनी ने ये किया कि उसने तकरीबन 100 घरों के लिए 100 जो होम्स थे ना, उसके लिए उसने ये सेटअप बनाया कि वो हवा वाली बिजली, यानी हवाई जिसको हम कहते हैं ना कि जो एयर वाली, एयर इलेक्ट्रिक जो होती है, जो वो उन्होंने उसके लिए ये तमाम प्रोपेलर्स लगाए और उन्होंने वहां से बिजली पैदा करनी शुरू की। और उन्होंने कहा कि ये बिजली जो है, दिस इज सेफ इलेक्ट्रिसिटी, महफूज, ये एनवायरनमेंट को कुछ नहीं कर रही, इसमें कोई फ्यूल इस्तेमाल नहीं हो रहा, इसके अंदर कोई ऑयल इस्तेमाल नहीं हो रहा। तो लिहाजा ये ऐसी इलेक्ट्रिसिटी है जो कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली है। तो लिहाजा उन्होंने इस तरीके से अपना इमेज भी बेहतर किया और लोगों की वेलफेयर भी की। इसी तरह से जो ग्रीन मैनेजमेंट है, इसमें मैनेजर्स बता रहे होते हैं कि जनाब हम अब नेक्स्ट टाइम जो हम कार्स बनाएंगे, जिस तरह अब हो चुका है, तो ये गाड़ियां जो होंगी वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली बननी शुरू होंगी, यानी वो हमारी जो इर्द गिर्द का माहौल है उसको बेहतर करेंगी, धुआं जो होगा वो उतना जहरीला नहीं होगा। और फिर इसी तरह से जो हमारे फ्यूल वाली कंपनीज हैं, वो फिर अनाउंस करती है कि जी हम ऐसा फ्यूल लेके आ रहे हैं जो कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली है। तो लिहाजा आप नोट कीजिए, ग्रीन मैनेजमेंट क्या है, जहां पर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अपना काम करने के साथ साथ सोसाइटी प्लस यहाँ पर स्पेशली इन्वायरमेंट को इम्प्रूव करना चाह रहे होते हैं, इन्वायरमेंट की बेहतरी के लिए। और मैं आपको एक वजह भी बता दूं कि क्यों, मतलब हम हमें क्यों इस चीज में क्यों पढ़ रहे हैं। चले सोशल वेलफेयर में तो नजर आता है, यहाँ पर क्या है, तो एक बात का ख्याल रखिएगा, आपने आईएसओ का नाम सुना होगा, इंटरनेशनल स्टैंडर्डाइजिंग ऑर्गेनाइजेशन। ये एक ऐसी बॉडी है जो कि डिफरेंट सेट ऑफ रूल्स बनाती है, ये डिफरेंट हमारे पास बेंचमार्क्स बनाती है, और फिर हमें कहती है कि अगर आप ये शराइत पूरी करें तो हम आपको सर्टिफिकेट देंगे कि आप आईएसओ सर्टिफाइड हैं। अब इसमें बड़े सारे रूल्स हैं, 9000, आपने सुना आईएसओ 9000। इसी तरह से आईएसओ आई थिंक ये 14000 है, समथिंग है, जो कि रिलेट ही करता है, जिसका ताल्लुक ही है फिजा के साथ, जिसका ताल्लुक ही है इन्वायरमेंट के साथ। तो अब होता क्या है कि जब भी कभी कोई कंपनी आईएसओ के सेट किए हुए उन तमाम क्राइटेरियाज को पूरा करना शुरू करती है कि जनाब ना तो हम गंदा पानी हमारी मिल से बाहर जा रहा है, ना हम प्रोडक्ट्स जो है ऐसी बना रहे हैं जो कि जिसमें प्लास्टिक है और वो अपने आप को खुद ब खुद ख़त्म नहीं करता, हम वो प्लास्टिक नहीं बना रहे, तो वो तमाम जो शराइत पूरी करते हैं, तो वो बड़े अब फ़ख्र के साथ अपने इंट्रो में लिखते हैं कि हम आईएसओ 14000 सर्टिफाइड हैं, हमने उनकी तमाम रिक्वायरमेंट को पूरा किया हुआ है और हमारी कंपनी इन्वायरमेंट को नुकसान नहीं दे रही। गोरा जो है ना, वो इस इन्वायरमेंट के ऊपर बड़ा परेशान रहता है। हमारे यहाँ पर अगर हम गौर करें तो कई दफ़ा इश्यूज आए कि बड़ी बड़ी मिल्स हैं और वो अपने कारखानों का, मिल्स का जो गंदा पानी है वो उस इलाके में फेंक रही हैं जहां पर फसलें काश्त हो रही हैं। तो फिर ये खबरें बनी कि यहाँ से जो सब्जियां उग रही हैं, जो यहाँ से फसलें निकल रही हैं, ये कैंसर के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल है, यानी ये कैंसर का बायस बन रही है। लेकिन हमने उस पर कोई एक्शन एज सच नहीं देखा। सिमिलरली हम देखते हैं कि बाज़ औक़ात सोसाइटीज अपने मकान बनाने के लिए पूरे पूरे बाग उजाड़ देती हैं। हमारे यहाँ पे इस पे कोई इशू नहीं है। हम देखते हैं कि जहाँ पर कहीं पर भी ईंटें बन रही होती हैं तो भट्टों में से काले रंग का धुआं उठ रहा होता है। हमारे यहाँ पे ये सब कुछ अभी नहीं है, लेकिन अब ये आ रहा है। और जो मल्टीनेशनल या मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो इस पे हमारा ध्यान दिलवा रही हैं कि आपको इन्वायरमेंट फ्रेंडली और सोसाइटी फ्रेंडली होना पड़ेगा। अब जरा नेक्स्ट देखिए, हाउ ऑर्गेनाइजेशंस गो ग्रीन, वो कैसे सोसाइटी और खास तौर पर आबो हवा और माहौल के लिए बेहतरी का काम करती है। तो देखिए 4 अप्रोचेस हैं, लीगल अप्रोच, मार्केट अप्रोच, स्टेक होल्डर अप्रोच एंड एक्टिविस्ट अप्रोच। मैं इसको पहले एक डायग्राम से बता दूं। ये देखिए, इसको इसने दिखाया भी ग्रीन से ही है। इसने इस साइड पे लाइट ग्रीन कलर रखा है, इसने इस साइड पे डार्क ग्रीन रखा है। कहता है कि अगर किसी कंपनी की मैनेजमेंट या कोई ऑर्गेनाइजेशन अगर सिर्फ यही करे कि जो कानून उसे कहता है आपने ये काम करना है, ये काम करना है, ये काम नहीं करना, अगर बस वो इतना ही काम करे,
تو ہم اس کو لو کہتے ہیں گرین اپروچ میں، کہ یار یہ گرین اپروچ میں بہت ہائی نہیں ہے، بہت اچھی نہیں ہے، بس یہ لوگ اپنا کام کر رہے ہیں، اور ہاں سوسائٹی کو نقصان اس حد تک نہیں پہنچا رہے کہ یہ رولز کے اوپر عمل کرتے ہیں۔ تو یہاں تک تو لیگل اپروچ ہو گئی۔ اس کے بعد ایسا ہوتا ہے کہ اس سے ایک سٹیپ آگے وہ والے ہمارے پاس لوگ ہوتے ہیں، آرگنائزیشنز ہوتے ہیں، جو مارکیٹ اپروچ کو اپناتی ہیں، یعنی جو کہ یہ بلکہ میں اس کو آپ کو یہاں سے دکھا بھی دوں، پہلے میں لیگل کو بتا دوں۔ فرم سمپلی ڈو واٹ از لیگلی ریکوائرڈ، یہ دیکھیے یہ سمپل وہی کام کرتی ہیں جو کہ ان سے ریکوائرڈ ہوتا ہے، چاہیے ہوتا ہے، بائی اوبیئنگ لاز رولز اینڈ ریگولیشن willingly and without legal challenge۔ جو ان کے اوپر قانون ہوتے ہیں بس یہ اتنا پورا کرتے ہیں، اس سے آگے یہ نہیں جاتے کہ کچھ اچھائی کے لیے بہتر کریں۔ تو اس کو ہم نے لائٹ گرین کہا تھا یا لیگل اپروچ کہا تھا۔ اب ذرا دیکھیے مارکیٹ اپروچ، اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ نارملی جو میرے کسٹمر ہیں نا، یعنی مارکیٹ میں جو مجھ سے میری پروڈکٹ خرید رہے ہیں، میں ان کے رجحانات کو پڑھتا ہوں، میں ان کے پوائنٹ آف ویو کو پڑھتا ہوں کہ یار وہ کیا پسند کر رہے ہیں۔ تو نارملی اب جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ انوائرمنٹ فرینڈلی پروڈکٹس چاہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں میں گاڑی وہ لوں جس کا دھواں نقصان نہ پہنچائے، میرے گھر میں اے سی وہ ہو جو یہ اس طرح سے زہریلی گیسز نہ دے رہا ہو باہر، جو میرا آؤٹر ہے۔ تو ذرا چیک کیجئے گا مارکیٹ اپروچ کیا ہے۔ فرمز ریسپونڈ ٹو دا پریفرنسز آف دیئر کسٹمرز فار انوائرمنٹلی فرینڈلی پروڈکٹ۔ وہ بناتی ایسی پروڈکٹس ہیں جو کہ قانون کے مطابق بھی پوری ہیں، اور اس سے ایک قدم آگے جا کے کہ وہ انوائرمنٹ کو نقصان نہیں پہنچاتی۔ تو اس کو ہم کہتے ہیں مارکیٹ اپروچ۔ اور یہ ہے، اگر آپ واپس چلیں تو دیکھیے اب یہ لائٹ گرین سے تھوڑا سا ڈارک ہوا ہے، یعنی ہم گو گرین کی طرف جا رہے ہیں، ہم تھوڑا سا بہتر ہو رہے ہیں۔ اس سے اگلی اپروچ جو ہے دیٹ از اسٹیک ہولڈر اپروچ۔ فرم ورکس ٹو میٹ انوائرمنٹل ڈیمانڈ آف ملٹیپل اسٹیک ہولڈرز۔ اب دیکھو کیا چیز ہے، انفیکٹ اسٹیک ہولڈر میں مطلب یہ ہے کہ جتنے لوگوں کا تعلق میری آرگنائزیشن کے ساتھ ہے۔ آپ کہیں گے جی خریدنے والے، میں نے کہا ہاں جی کسٹمر ہے وہ بھی، لیکن جو مجھے مال سپلائی کر رہے ہیں، جو میری مل میں یا میری آرگنائزیشن میں امپلائیز ہے کام کر رہے ہیں وہ بھی، یہ سب میرے اسٹیک ہولڈرز ہیں، ان کے کوئی نہ کوئی فائدہ یا نقصان میرے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اب میں کیا کرتے ہیں، یہ کمپنیز اپنے تمام ان اسٹیک ہولڈرز کو ذہن میں رکھ کے اپنا کام کرتے ہیں، پروڈکٹس بناتے ہیں، چیزیں پروڈیوس کرتے ہیں، اور اس میں وہ ہر آدمی کا خیال رکھ رہے ہوتے ہیں، ہر اسٹیک ہولڈر کا۔ اس کو ہم کہتے ہیں دیکھیے پہلے صرف کسٹمر تھا، اب یہاں پہ تو کمیونٹی بھی ساری شامل ہو گئی ہے۔ تو لہٰذا اس کا جو گرین لیول ہے تو نوٹ کیجئے وہ بڑھنا شروع ہو گیا۔ پہلے صرف ہم کسٹمر کو دیکھ رہے تھے، اب جتنے اسٹیک ہولڈرز ہیں، سوسائٹی ہے، امپلائیز ہیں، سپلائرز ہیں، بائرز ہیں، ان سب کو ہم دھیان میں رکھتے ہیں، اور ہم جانتے ہیں کہ ان لوگوں کو انوائرمنٹ جو ہے وہ صاف چاہیے، اچھی چاہیے، تو ہم اس پہ پھر پروڈکٹس کو اس کے مطابق بناتے ہیں۔ اور جو لاسٹ ہے دیٹ از ایکٹیوسٹ اپروچ، یعنی جو کہ جس کو ہم لوگ اپنی زبان میں فائٹر اپروچ، کہ آپ بیونڈ ایوری تھنگ، آپ کہتے ہیں نہیں یار ہم کام تو کریں گے لیکن ہم سوسائٹی کے لیے، انوائرمنٹ کی بہتری کے لیے سب کچھ کر جائیں گے۔ جس کو ہم ایکٹیوسٹ اپروچ کہتے ہیں۔ فرمز لکس فار ویز ٹو ریسپیکٹ اینڈ پرزرو دا انوائرمنٹ۔ اب یہ نئے نئے طریقے ڈھونڈتی ہے، اور محنتی ہو گئے کہ ٹھیک ہے پہلے تم اسٹیک ہولڈرس کو دیکھتے تھے، اس سے پہلے ہم اپنے کسٹمرس کو دیکھتے تھے، اس سے پہلے ہم کچھ بھی نہیں دیکھتے تھے، لیکن اب یہ کیا کرتی ہے، نئے نئے طریقے سوچتی ہے کہ انوائرمنٹ کو اور بہتر کیسے کیا جائے۔ یہ کہتے ہیں جناب جو کوئی بھی آپ کی یہ ملز ہیں، اگر انہوں نے دھواں فضا میں چھوڑنا ہے تو ان کے لیے آپ فلٹرز لگائیے، آپ ایکسٹرا آگے جائیں، اور آپ اس کی جو ڈینجر ہے یا اس کا جو خطرناک ایلیمنٹ ہے اس دھوئیں کا، اس کو آپ اتنا کم کریں جتنا کہ ممکن ہے۔ تو دیکھیے ذرا ہوتا کیا ہے، کیسے ایکٹیوسٹ ہیں یہ فرمز، دیکھ رہی ہوتی ہیں ویز ٹو ریسپیکٹ اینڈ پرزرو دا انوائرمنٹ اینڈ بی ایکٹیولی سوشلی ریسپانسبل۔ یہ بہت ایکٹیولی رسپانسبل ہو جاتی ہیں، رسپونڈ کرتی ہیں، ذمہ داری سمجھتی ہیں اپنی انوائرمنٹ کو بہتر کرنے۔ تو لہٰذا اس طریقے سے آرگنائزیشنز بعض جو ہوتی ہیں وہ گو گرین پہ یقین نہیں رکھتی، وہ اپنا صرف کام کرتی ہیں، اور بعض ہیں جو کہ انتہائی آگے جا کے اپنی انوائرمنٹ کو بہتر کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہی ہوتی ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو ایک مثال یہ بھی دی تھی کہ یہ کیمپینز چلاتے ہیں کہ جی اس سال ہم اتنے ہزار اتنے لاکھ پودے لگائیں گے، تو وہ آرگنائزیشن انوائرمنٹ کو بہتر کرنے، دیکھیے اگر کوئی پوچھے
تو میں کہہ رہا اس سے ان کے منافع کو فرق نہیں پڑ رہا، لیکن ابھی آپ نے دیکھا تھا کہ نہیں، انڈائریکٹلی ان کا لانگ ٹرم بزنس بہتر ہوتا جائے گا، پلس ان کا سوسائٹی کے اندر اپنا رول اور ان کا امیج بہتر ہوتا جائے گا۔ تو لہٰذا دس از امپورٹنٹ فار دا مینیجرز اینڈ دا آرگنائزیشن کہ وہ گو گرین کے فارمولا پہ چلیں اور انوائرمنٹ کو بہتر کریں، تاکہ ان کے یوزرز ان سے، یا ان کے جو کسٹمرز ہیں یا اسٹیک ہولڈرز ہیں، وہ ان سے مطمئن رہیں۔ تو یہ ہم نے ابھی ایگزبٹ دیکھا ہے 5.2 گرین اپروچز کا، اور جو مینیجرز اینڈ ایتھیکل بیہیویئر ہے، انشاءاللہ کل کی کلاس میں پڑھیں گے۔ آج ہم اپنے اس والے ہوم ورک کو مکمل کر لیں، اس کو بک سے پڑھیں، جو میں نے آپ کو مثال دی کوکا کولا کی وینڈنگ مشین کی، جو میں نے آپ کو مثال دی کہ ایک مینیجر یا ایک بزنس نے سوچا کہ ہم جوتے دیا کریں گے، اگر ایک جوڑا جوتوں کا بکے گا تو ہم غریبوں کو ایک جوتا دیں گے۔ پھر میں نے آپ سے کہا کہ ایک کار کی کمپنی نے، جب حکومت نے پالیسی بنائی کہ آپ لوگ موبائل یوز نہیں کر سکیں گے، رولز بنائے، تو آپ نے تمام چیزیں بک سے پڑھنی ہیں، کیونکہ میں تو آپ کو یہاں پہ بتا رہا ہوں اور آپ کو سمجھ میں آ رہی ہیں، لیکن اس کو بک سے دوہرا لیجئے اور ان کو اپنے نوٹس میں شامل کیجئے، دو دو لائن سے لکھیں۔ لیکن اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کے نوٹس اسٹرانگ ہوں گے اور آپ کے کانسیپٹس اور کلیئر ہو جائیں گے۔ تو اس کو اپنا تیار کیجئے، اور نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ یہیں سے آگے پڑھیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم۔